عامل حسابي ده صوفي سيدي، ده صوفي سيدي، ده مش بيعتذر. ده سوي تشاتري هذا بلا ده صوفي سيدي شبيتا. ها 60,000، اس کے 60,000 ہیں، دوسرے کی بھی 60,000 ہے. سودے ہو رہے ہیں بھائی، سودے ہوتے جا رہے ہیں. اب ایک گھنٹے تک جو ہے تو سودے جو ہے گرم ہو جائیں گے، کیونکہ لوگ لینے پہنچ گئے ہیں، اب خریدار بھی ہے. ساٹھ ہزار ڈیمانڈ ہے، دس سو بھی سیدھی پین ساٹھ ہزار رسو بھی سیدھی ساٹھ ہزار دس سو بھی سیدھی ہاں تریسی ہزار اور دی بلو دا بسودی ایک لاکھ چالی چوڑا صحیح دی دوندہ ہی چوکے دی دوندہ ہے دوندہ دھم سادے دھم سوپی سی دی ستر ہزار یہ بھائی بڑے سنگو والے پہاڑی بکرے اسمونا قرآن بنا دے خوال اللہ ایسو بھی سی دیتا ایک لاکھ ایک لاکھ دوندہ ایک چوکہ دی سلو رہا چوکہ ہے بھائی بکروں کی منڈی میں یہ ہے کہ جانوروں سے ڈر نہیں لگتا اگر مار بھی دیں تو کتنا زور کا ماریں گے اور جو بیلوں کی منڈی ہوتی ہے دانتوں کی منڈی ہوتی ہے بچھڑوں کی اس پہ تو بندے کو ڈر لگا رہتا ہے یار ابھی جانور یہاں سے آ جائے گا اور ابھی یہاں سے آئے گا کیونکہ منڈی میں تو آپ کو اندر پھرنا پڑتا ہے جانور کے ریٹ لینے پڑتے ہیں اور آگے آگے ہونا پڑتا ہے اس میں اکثر جو ہے تو لوگوں کے پیر کی اوپر جو ہے تو جان تو پیر رکھ دیتا ہے یا کچھ ہو جاتا ہے ایسا سوپی سیدھی استاد جی سوپی سیدھی ایک لاکھ تیس ہزار اور کوشش کریں کہ آپ جو لاٹ والے ہوتے ہیں وہ ایک بکرا بھی دیتے ہیں دو بھی دیتے ہیں آپ وہاں سے جا کے لیں وہ ہوتے ہیں سائٹ پہ جو ان کے ریٹ زیادہ بہتر ہوتے ہیں جو درمیان میں اکثر ہوتے ہیں جو روڈوں وغیرہ پہ وہ یہاں کے علاقائی لوگ ہوتے ہیں
ان کے ریٹ تھوڑے سے زیادہ ہوتے ہیں. اور نصیب کا سودا مل بھی سکتا ہے آپ کو، آج کافی سودے ہوئے ہیں. کافی رش ہو گئی ہے. ان بکروں کے جو 1,40,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور یہ دونوں ہیں دونوں. پینتالیس ہزار یہ بکریاں. سوپی سیوے استاد چھوٹے بچہ کنفیوز تھا. سوپی سی دوسرا جی پیتا 60,000. ریومنٹ